बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीजान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मेरे साथ कर्नल अकबर हुसैन वादे के मुताबिक मौजूद हैं। पिछले दिनों आपको इमरान खान की गिरफ्तारी की तरफ पूरी कौम की तवज्जो मरकूज करके अंदर ही अंदर टेबल के नीचे खामोशी के साथ एक दिफाई मुआहदा अमेरिका के साथ 15 साला मुआहदे की तजदीद कर दी गई। और आसिम दज्जाल मुनीर के कहने के ऊपर जो पपेट गवर्नमेंट है, जो आज शहीदों के खून का मजाक उड़ा रही है, बैठे हुए जीएचक्यू के अंदर जो शोबाज शरीफ है, उसकी कैबिनेट से साइन भी करवा दिए गए। ये मुआहिदा मुशर्रफ दौर में हुआ था। इसके क्या अहम तरीन पहलू हैं और इसके क्या मुहर्रकात हैं, वो डिस्कस करने के लिए कर्नल अकबर हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं। और अमेरिका ने क्यों गलती की इन जो है चोरों के साथ ये मुकदमा करके, और आसम के साथ, आसम दज्जाल मुनीर के साथ ये मुआहदे की तजदीद करके, और इसमें आईएमएफ का क्या किरदार था, उसके ऊपर भी हम गुफ्तगू करेंगे। और इसके अलावा दूसरी तरफ चीन को वो सैंडक गोल्ड माइन, जो आपकी कॉपर कहने को है, उसी कॉपर में सोना भी निकलता है। सैंडक आपको पता होना चाहिए, सैंडक और रिकोडेक एक ही चीज है, बिल्कुल साथ साथ ही है। अब सैंडक जो माइन है, उसका मुआहदे की तजदीद 3 साल के लिए सिर्फ होनी थी, मुआहदा खत्म था। उल्टा 15 साल आसम दज्जाल मुनीर ने उसकी तजदीद कर दी। पाकिस्तान फॉर सेल है, पाकिस्तान पूरे का पूरा इस वक्त बेचा जा रहा है। आसम मुनीर की जो फिलॉसफी है कि पाकिस्तान में बहुत से मादनी जखायर हैं $1 ट्रिलियन के, तो वो आसिम मुनीर की हुकूमत जो है वो चलाने के लिए है। वो अपनी हुकूमत लंबी से लंबी खींचेगा और पाकिस्तान के मादनी जखायर को बेचता चला जाएगा, और उसके अवज जो है वो बैनुल अक़वामी सपोर्ट लेता चला जाएगा। ये इस वक्त सिनेरियो है, और ये अहम तरीन मौजू है जिसको ब्रश अंडर द कार्पेट करने की कोशिश की जा रही है। और इसके ऊपर बात करने के लिए जो है वो कर्नल अकबर हुसैन जो है, उनको हमने दावत एक दफा फिर दी हुई है। सर, वेलकम टू द शो वंस अगेन। और प्लीज जरा इसको एक्सप्लेन कीजिएगा, जो अमेरिका से जो ये हमारा डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट है 15 साल का जो एक्सटेंड हुआ है, इसकी इम्प्लीकेशंस क्या है, अवाम को क्या अहम बातें मालूम होनी चाहिए, और ये इतने खुफिया तरीके से क्यों किया गया है सर? अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान के तमाम शोहदा, अस्सलाम वालेकुम तमाम शोहदाओं की फैमिलीज़, उनके बच्चे, उनके लिए बहुत ज़्यादा प्यार और दुआएं। अच्छा देखें, ये एक इस महीने का बड़ा अहम मतलब है कि टर्न है। और ये मैं जो सारी इस वक्त अपना तबसरा जो है वो ज़्यादातर मैं मरकूज़ रखता हूँ कि ये जो ख़ुद बयानात देते हैं DGISPR अहमद शरीफ साहब जो हैं, ये गाय बगाए कोई ना कोई चीज़ जब एज अ प्रेस रिलीज़ देते हैं ना, तो ये उनके साथ सिलसिला जुड़ा है। बाकी एक बहुत डीप रियल टाइम इन तमाम मामलात की इंफॉर्मेशन तो इन्होंने इतनी छुपाई हुई है कि वो तो किसी को भी नहीं पता कि ये पहले जो है ये क्या बात तय करते हैं, एग्रीमेंट क्या साइन करते हैं, ऑन ग्राउंड क्या चीज़ होती है, और फिर ये ढोल टापते हैं कि जनाब हमने जो है वो ठेका उठाया हुआ है पाकिस्तान की सॉवरेनिटी का और उसकी इंटेग्रिटी का। यहाँ पर थोड़ा गुज़श्ता से पेवस्ता कि वॉर ऑन टेरर के ज़मरे में पाकिस्तान और पाकिस्तान मिलिट्री का जो एक साथ मिल के काम करना था अमेरिका के साथ, इसके ऊपर पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा बातचीत भी हुई है। और जो इसके हमें कोलैटरल या जो पाकिस्तान को इसका खमियाजा भुगतना पड़ा है वो अभी सबके सामने, ठीक है ना जी। उसके अंदर सब मानते हैं कि जनाब 70,000, ये तो कहते हैं लाखों की तादाद में लोग जो है वो मारे गए हैं। और ये वो लोग हैं जिनमें ज़्यादातर लोग लड़ाई वाले नहीं हैं। इसमें ये नहीं है कि ज़्यादातर फ़ौजी हैं या ज़्यादातर वहाँ से जो टेररिस्ट हैं वो है। इसके अंदर ज़्यादातर जो अमवात हैं और जो लोग ज़ख्मी हुए हैं वो सिविलियन हुए हैं, ठीक है ना जी। तो क्योंकि 70,000 तो मतलब है कि हो ही नहीं सकते ना, फ़ौजी या टेररिस्ट गिन के देख लें। तो इसके ऊपर ये एक घाटे का सौदा था। और इसमें सबसे बड़ी बात ये हुई कि अमेरिका, अभी तो देखें ना, मैं ख़ुद अमेरिकन हूँ, मैं ख़ुद पाकिस्तानी हूँ, तो जब तक मुझे विन विन नज़र नहीं आएगी कि ये दोनों मुल्क जो हैं किसी मुस्बत और किसी एक यू नो एक एक
پازیٹیو آؤٹ کم کی طرف نہیں جا رہے ہیں تو اس میں تو نہ امریکہ کا فائدہ ہے تو نہ پاکستان کا فائدہ ہے. اچھا جی, ہوا یہ ہے کہ پہلے بھی جب یہ معاہدے ہوتے ہیں نا دو ملکوں, کیونکہ امریکہ جو ہے وہ پوسٹ سیکنڈ ورلڈ وار دنیا میں بہت بڑے بڑے الائنسز ہوئے, جس طرح وارسا پیکٹ کہتے ہیں, جس طرح آپ کا نیٹو ہے اس طرح کہتے ہیں. تو یہ چیزیں کافی انسٹیٹیوشنلائزڈ ہو گئی ہیں کہ امریکہ جو ہے جب کسی ملک کے ساتھ الائنس کرتا ہے نا تو ایسے نہیں کرتا کہ یہاں امریکہ سے صرف ایک بندہ جا کے تو کہتا ہے کہ بس ہوں تسی ساڈے نال ہو تے چلو پھر کم کی کاروائی پائیے, ٹھیک ہے نا. اس طرح نہیں ہوتا ہے. یہ بہت ہی طریقے کے ساتھ اس کے اوپر پوری ایک ڈاکٹرین, اس کے اوپر پوری پالیسی, اور اس کے بعد اس کی کافی ڈبیٹ, اور ڈبیٹ کہاں ہوتی ہے, صرف پینٹاگون میں تھوڑی ہوتی ہے اس کی ڈبیٹ. اس کی اسکروٹنی جو ہے وہ جو پبلک ریپرزینٹیٹیوز ہوتے ہیں, ان کی جو کمیٹیز ہوتی ہیں ان کے اندر سیکرٹ کیا چیز ہوتی ہے, جو اس کی ڈیٹیلز ہوتی ہیں, جو اس کی جو اس کی ایگزیکیوشن ہوتی ہے نا, اس میں یہ چیزیں پھر ایک سیکریسی کے زمرے میں آ جاتی ہیں. ادروائز کوئی بھی دو ملکوں کے درمیان ایک معاہدہ ہو, اتحاد ہو, الائنس ہو, اس کے اندر سب سے پہلے کیا چیز ہوتی ہے, پبلک ڈبیٹ ہوتی ہے. پبلک ڈبیٹ ہونے کے بعد, کیونکہ ورنہ تو ادھر امریکہ میں اگر کوئی چیز شروع کرے اور اس کی پبلک سپورٹ نہ ہو تو دوسرے دن ان کی حکومت گر جائے, تو اس لحاظ سے یہ جو ابھی ہم بات کر رہے ہیں اس کے بارے میں بڑی وضاحت کے ساتھ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے 4 اگست کی اگر اخباریں پاکستان کی دیکھی ہوں تو اس کے اندر یہ آیا ہے کہ جناب یہ جو پاکستان کا اور امریکہ کا جو ایک ڈیفنس پیکٹ ہے, اس کے کچھ حصے ہیں, وہ بھی اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں. تو یہ کیبنٹ نے خاموشی, انگریزی میں انہوں نے باقاعدہ لکھا ہے کوائٹلی, دے ہیو اپرووڈ اٹ. بھائی کوائٹلی کا کیا مطلب ہے؟ اس کے اندر پاکستان کو کیا ملا ہے, اس کے اندر امریکہ کو کیا ملا ہے؟ اس چیز کے اوپر پبلک ڈبیٹ ہونا, دونوں ملکوں کا اس کے اندر نفع نقصان دیکھنا, یہ بہت ضروری ہے. اس کی وجہ یہ بریک یو اوور ہیئر, پاکستان کو کیا ملا ہے وہ تو میں بتا دیتا ہوں, کھوٹا ملا ہے پاکستان کو, لیکن آپ کو منیر کو کیا ملا ہے سر, یہ ڈبیٹ ہونی چاہیے. اس کے اوپر بھی آتے ہیں نا, اس کے اوپر یہ آہستہ آہستہ اس کے بقے ادھیڑنا جو ہے نا کوئی بڑا مشکل کام نہیں ہے. آپ نے بھی دیکھا ہے, ہم نے بھی دیکھا ہے, اور امریکنز کو خود سمجھ آ گیا, پاکستانیوں کو خود سمجھ آ گیا. لیکن بات کرتے ہوئے ان کی سب کی پھٹتی ہے کہ جناب یہ چیز ہوئی کیا ہے. اچھا, گزشتہ سے پیوستہ دیکھیں کہ جب یہ پیکٹ ہوا, پیکٹ اس طرح ہوا کہ یہ 9/11 ہو گیا. 9/11 کے درمیان انہوں نے, امریکہ نے یہ سوچا کہ اس کے جتنے بھی کلپریٹس ہیں وہ سارے افغانستان میں, افغانستان کے اوپر چڑھائی ہو گئی. افغانستان میں جانے کے لیے جو ہے وہ سب سے بڑا ان کو ضرورت پاکستان کی زمین کی, پاکستان کے اندر جو اس کے انفراسٹرکچر ہے اس کی, ان تمام چیزوں کی ضرورت تھی, جس کے اوپر جب پاکستان کو کہا گیا کہ جناب یو آر ود اس, ادروائز وی ول ڈسٹرائے یو ٹو دا اسٹون ایج. تو اس وقت بھی آپ دیکھیں کافی کتابوں میں بھی لکھا ہے, امریکنز نے بھی لکھا ہے کہ اس وقت امریکنز کی حیرانگی کے اوپر جو انہوں نے 5-6 چیزیں مانگی تھی, مشرف صاحب 10 چیزیں اس کو جو ہے نا قبول کر کے بیٹھ گئے ایک دم. لیکن اس وقت ان کے دماغ میں بھی یہ چیز گھوم رہی تھی کہ اس کے اندر جو ہے وہ مشرف صاحب کا کیا فائدہ ہے, پاکستان کا فائدہ جو ہے وہ میرے خیال میں تھوڑا پس پش تھا. ٹھیک ہے جی, کہ جی کیونکہ انہوں نے ابھی حکومت چلانی تھی, اپنی جو ہے ایک مارشل لا چلانا تھا, اور مارشل لا کا نام انہوں نے چینج کر کے چیف ایگزیکٹو بن کے رہنا تھا. اچھا, یہ گاڑی چل پڑی. چلیں, شروع میں جو پاکستان کے اس وقت کے حالات تھے اور پاکستان کے اندر جو بھی ان پٹ گئی انہی معاہدوں اور امریکہ کے ساتھ اتحاد کرنے میں, تو ایک پاکستان میں سطحی طور پہ بہت سپرفیشل جو ہے نا ایک پازیٹیوٹی آئی. لیکن اس وقت شروع کے اگر آپ دیکھیں, سب لوگ کہتے ہیں کہ مشرف کا جو شروع کا 3 سال تھے وہ اس کے باقی 5-6 سالوں سے بہت مختلف تھے. ٹھیک ہے نا, اس کے اندر پھر بھی جو ہے وہ پاکستان کے عوام کی بہتری کی طرف چیزیں آن گراؤنڈ آپ کو نظر آنی شروع ہو گئی تھی, امیجیٹلی آنی شروع ہو گئی تھی. ٹھیک ہے نا.
لیکن ہوا یہ کیونکہ یہ متواتر یہ کام چلا آلموسٹ 10 سال کے اندر جب یہ پیسے پاکستان کو ملے، پاکستان کے ساتھ جو سپورٹ ہوئی، پاکستان کے ساتھ جو اقتصادی ایک مدد دی گئی، اس کا کیا ہوا؟ اس کا یہ ہوا کہ انہوں نے اس میں سے پیسے کھانے شروع کر دیے. اس سے جو ہے یہ جو جن جزیروں کی پتہ نہیں جزیرے ہیں یا نہیں ہے، یہ اعلامی بات ہے، اٹ از سمبولک تھنگ کہ جناب کینی صاحب نے اس کے اندر جو ہے وہ جزیرے خریدنے شروع کر دیے. چلو سر اچھا پیسے تو کھائے نا، ابھی باجوہ نہیں کدھر ہے نہیں، آپ کو پتہ ہی ہے. پیسے تو ایک یہ سیکنڈ نا، پرانا آپ طریقہ. جی سر. میں اس کو صرف اور اس یہ بات سر سے کوئی نئی چیز نہیں ہے، اس کو جو گزشتہ سے پرستہ افغان جہاد میں جو ڈالروں کے بکسے آئے رائٹ ان کو رائٹ ان سے وہاں سے جوڑ دیں سر. جرنیلوں کے منہ کو جو خون لگا اور مولویوں کے رائٹ منہ کو جو خون لگا وہاں رائٹ سے جوڑ دیں سر. جو رائٹ افغان جہاد میں جو امریکی ڈالر کے بکسے آئے پلیز کہاں سے وہاں سے جوڑیں سر. جی رائٹ. سر. تو اس میں جو ہے ان لوگوں نے ڈنکے کی چوٹ پہ دیکھا کہ یہ جو جرنیل حضرات ہیں، یہ ان میں سے کچھ لوگ جو ہیں یہ تو ایسے دن مطلب راتوں رات نو دولتی ہو گئے ہیں کہ سمجھ نہیں آتی کہ ان کی جو ہے وہ مڈل ایسٹ کے اندر کاروبار ہو گئے ہیں، ان کے یورپ کے اندر حساب کتاب چل پڑے، اور لوگوں نے آسٹریلیا کا بھی نام لینا شروع کر دیا. ٹھیک ہے نا. اور پھر اس میں آپ یہ چیز نہ دیکھیں، ایون مشرف واز پوائنٹڈ ایٹ کہ بھائی تمہارے پاس کدھر سے پیسہ آیا؟ اس نے کہا جی میں لیکچر دیتا ہوں اس لیے میرے پاس پیسہ آیا. ٹھیک ہے بھائی، کیڑا لیکچر دیتا ہے جس کے اوپر تمہارے پاس جو ہے اتنے بہرحال وہ ایک میں اس بات کو جو پچھلی بات ہے نا، کیونکہ زیادہ اہم بات ہے آج کی، جو پچھلی بات ہے اس کو تو صرف ہائی لائٹ اس طرح کر رہے ہیں کہ یہ جو جرنیلی ٹولہ اور خاص طور پہ جو بالکل ٹاپ پہ آ کے بیٹھتا ہے یہ صحیح لوگ نہیں ہیں. اور میں امریکہ میں بیٹھ کے امریکن ایز این امریکن یہ بات کہتا ہوں کہ جب تک دو ملکوں کے عوام ٹو عوام، پیپل ٹو پیپل فائدے کی بات نہیں ہوگی نا، تو اس کے اندر خرابی ہی ہوگی. آخر میں آپ یہ دیکھیں کہ امریکہ کو کیا فائدہ ہوا، وہاں سے ان کو بھاگنا پڑا. امریکہ ایسے ایسے جہاز اڑائے انہوں نے آخر میں کہ اوپر سے لوگ جہازوں سے گرنا شروع ہو گئے. وہاں پہ بلینز آف ڈالرز کا سامان، فوجی سامان چھوڑ کے ان کو پسپا ہونا پڑا. ٹھیک ہے. لیکن کیونکہ یہ ایک بہت بڑا مینوور ہے ان کا، اس کے اوپر طے در طے جمی ہوئی ہے، انہوں نے فوراً کریکشن، امریکہ نے فوراً کریکشن لگائی ہے. ابھی واپس افغانی جو ہے امریکہ کے ساتھ سیٹ ہیں. ابھی امریکہ جو ہے وہ خود اپنے ہاتھ گندے کرنے کے بجائے اس نے آگے کر دیا انڈیا کو کہ جی ٹھیک ہے آپ افغانستان بھی سنبھالیں. ٹھیک ہے جی. باقی جو مڈل ایسٹ سے جو تو پاکستان کے لیے تو افغانستان کی سچویشن ہی چینج ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. جو رہی صحیح آپ کی جو سر ذرا ایکسپلین کیجیے گا، اس کو ذرا مزید ایکسپلین کیجیے گا. اچھا، اس میں یہ سمجھتا ہوں جو میرا اپنا ذاتی ایک ہے کہ پہلے کیونکہ جس طرح جو آئی ایس آئی سمجھ لیں، افغان مجاہدین سمجھ لیں، یہ کسی نہ کسی طرح ان کا آپس میں ایک نیکسس رہا. ٹھیک ہے جی. اور اسی نیکسس کے اوپر امریکہ میں بہت بات ہوئی کہ یہ ڈبل گیم پاکستانی اور پاکستان آرمی چلاتی رہی ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے. آخر میں بھی جب یہ ان کا انخلاء ہوا ہے اس کے اوپر امریکنز کو زیادہ خوش نہیں تھے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ایکچوئل سٹوری کیا چلی ہے. اس چیز کی ابھی کریکشن انہوں نے ڈال دی ہے امریکہ نے، سب چیزیں، لیکن بہت ان کو آہستہ آہستہ سمجھ آئی ہے، بہت ٹائم لیا ہے انہوں نے. اس کے اندر چلتے چلتے جب اس پوری چیز سے انہوں نے اپنے آپ کو ڈسکنیکٹ کیا ہے، اس کے اندر امریکہ کا اندر کی جو پالیٹکس ہے نا، اس کے اندر بھی بہت بڑا زور تھا کہ امریکن عوام جو ہے وہ اتنی لمبی لمبی جنگوں کی محتمل نہیں ہے. آپ ایک حد تک کسی جگہ جا کے جنگ کر سکتے ہیں، لیکن یہ کہ لگاتار وہاں سے بھی بکسے آنے شروع ہو جائیں، وہاں پہ بھی جو ٹیکس پیئر کے پیسے ہیں وہ بلینز کے حساب سے خرچ ہو رہے ہوں، تو یہاں پہ تو اس کی کوئی پوچھ گچھ ہے نا، جس کے اوپر پھر ان کو اپنی اسٹریٹجی چینج کرنی پڑتی ہے اور ہر چیز کو دوسری طرف سے دیکھنا پڑتا ہے. اور یہ ساری چیزیں جو ہیں، افغانستان میں جانا، امریکہ نے پاکستان کو پٹو ڈالنا، لیکن الائنس ایکچولی جو ہے وہ اس وقت ریجنلی امریکہ کی اگر کسی کے ساتھ ہے تو وہ انڈیا کے ساتھ ہے. یہ آپ کو ماننا پڑے گا. یہ اگر اہم آپ بات ہے سر. سوورنٹی پاکستان کی ایٹ سٹیک کیوں ہے یہاں سمجھ آتا ہے سر. یہ بات کرتے ہیں اس وقت امریکہ کا ابھرتا ہوا اور سب سے اہم ایلائی جو ہے نا
وہ اور کوئی نہیں ہے, وہ انڈیا ہے. تو یہ چول جو اس کا اپنا کیا اور نام ہے, انڈیا سر برابری کی سطح پہ بات کر رہا ہے, آپ اندازہ نہیں کریں, اور ہم لوگ دیکھیں نیچے لیٹے ہوئے ہیں ان کے. برابری اپنی جگہ پر. آپ یہ دیکھیں کہ انڈیا نے اپنے آپ کو اقتصادی طور کے اوپر اور پھر ڈپلومیٹکلی انہوں نے کتنا بیلنس میں رکھا ہوا ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, ایز این امریکن بتا رہا ہوں کہ امریکہ کا سب سے بڑا ابھرتا ہوا اتحادی اس وقت دنیا میں اگر کوئی ہے تو وہ انڈیا ہے. انڈیا کے اندر ٹریلینز آف ڈالرز, یہ جو بکواس کر رہے ہیں نا کہ یہ انہوں نے پہاڑ بیچ کے ٹریلینز آف ڈالرز اکٹھے کرنے, انڈیا میں ایکچولی ریئل منی ٹریلینز آف ڈالرز جا رہی ہے. کدھر سے جا رہی ہے؟ جن کے پاس پیسے ہیں, جو بڑی بڑی کمپنیز ہیں دنیا کی, اور بڑے بڑی انڈسٹریز ہیں دنیا کی, اور پھر جو ایک انٹرنیشنل پولیٹیکل پریشر ہے جس کی وجہ سے مڈل ایسٹ والے جو ہیں پیسہ ڈال رہے ہیں انڈیا میں. سو انڈیا میں یہ کیوں بڑا اتحادی بن کے ابھر رہا ہے, یا بڑا ایک جو ان کا ایک الائنس ہے جو وہ اتنی زیادہ چل رہی, بیکاز وہ ایک چائنا کنٹینمنٹ والی بات ہے. اچھا, ابھی اگر آپ کا سب سے بڑا اتحادی امریکہ کا انڈیا ہے, آپ جو ہے کس پوزیشن میں ہے اس وقت, کیا چیز آپ کے پاس لیوریج کرنے کی اس وقت کیا چیز ہے؟ پہلے تو چلیں آپ کے پاس لیوریج کرنے کی یہ تھی نا کہ افغان تھے, کہ افغانوں کو آپ بوریوں میں بند کر کے تو ان کی ہیڈ منی لے کے, اور کیانی از آن ریکارڈ کہ جی میرے پاس جو پیسہ ہے وہ جو میں نے افغانستان کے لوگوں کو جو ہے وہ پکڑایا ہے, تو مجھے اس کے جو پیسے ملے نا وہ آئی ایس آئی کو ایکچولی ملے تھے. اور اس کی بندر بانٹ یہ تھی آئی ایس آئی کی کہ 50% آف دس ول گو اونلی ٹو ون انڈیویجول ہو از دی ڈی جی آئی ایس آئی. ٹھیک ہے جی. اچھا, آپ یہ سوچیں کہ اگر آپ کو ہیڈ منی بھی, اور وہ اگر پکڑ رہے تھے تو وہ کوئی بندہ اپنے اس کے اوپر تو نہیں جا کے اشتہاری مظلوم کو پکڑ رہا تھا, وہ تو ایک ادارہ پکڑ رہا تھا. اچھا, جو بھی ان کو پیسہ کسی ادارے کے زمرے میں ملا ہے یا پاکستان کے زمرے میں ملا ہے, انہوں نے اس کو گدھوں کی طرح, ولچرز کی طرح چاٹا ہے. تبھی آپ ان کے محل دیکھیں, تبھی آپ ان کا اٹھنا بیٹھنا دیکھیں. ورنہ یار کیا آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ ایسے پھر رہے کہ آپ سے بڑا دادا مینز بدماش, ٹھیک ہے نا, غنڈا, آپ سے بڑا جو ہے, مطلب آپ ہر چیز کے اوپر جو ہے وہ اجارہ داری آپ نے قائم کر دی ہے. اثر کیا آ رہا ہے؟ اثر یہ آ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر بڑی ڈی اسٹیبلائزیشن ہو رہی ہے, پاکستان کے اندر بڑی ٹوٹ پھوٹ ہو رہی ہے. اور جس چیز کو میں ہائی لائٹ کروں گا, آئی ڈونٹ نو اس کے اوپر میری کوشچننگ ہو یا نہ ہو, لیکن مجھے یہ کہتے ہوئے کوئی وہ نہیں ہے, a destabilized Pakistan is not in the interest of anybody. It is not even in the interest of United States. ٹھیک ہے جی. پہلے تو امریکہ, ایک بات بتائیں کہ ہمیں ہندوستان سے اتنا سبق نہیں سیکھنا چاہیے کہ وہ برابری کی سطح کے اوپر جو ہے بات کرتے ہیں امریکہ سے, اور اپنی معاہدے انہوں نے ان کے رشیا سے بھی چل رہا ہے, ان کی چین چائنا سے بھی چل رہی ہے, ایران سے بھی ان کی چل رہی ہے, ٹریڈ کامرس سب کچھ چل رہا ہے, تیل جتنا مرضی سے اٹھا کے منگواتے ہیں, اور اس کے بعد وہ امریکہ کے بھی اسٹریٹجک پارٹنر بنے ہوئے, اپنی بالکل ٹرمز پہ بات کرتے ہیں. بالکل, پاکستان میں ان کا نیچے لیٹے ہوئے ان کے جا کے سر, میں یہ تو پولیٹیکل یہ تو سٹرائک بھی دیکھیں نا, کروانا چاہتا ہے سر. یہ تو کسوٹی کا سوال میں نے آپ سے کیا تھا کہ اگر اس وقت پاکستان کے لیے اگر کوئی ایگزامپل ہے, کوئی رول ماڈل ہے کہ پاکستان کو دنیا کے کس ملک کی تقلید کرنی چاہیے اپنے لیے, ٹھیک ہے نا, اپنی بہتری کے لیے اور اپنی اسٹیبلٹی کے لیے, تو وہ ایک ملک ہے. ٹھیک ہے جی. اور وہ میں ڈنکے کی چوٹ کے اوپر کہوں گا کہ وہ انڈیا ہے بھائی. ٹھیک ہے جی. اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں, کیونکہ یہ دیکھیں بات یہ ہوتی ہے, کیونکہ آخر میں یہ چورن بیچتے ہیں انڈیا سے دشمنی کی, انڈیا سے لڑائی کی, اور کشمیر کی, اس طرح کی ساری چیزیں ہوتی ہیں نا. بہرحال ایک تو یہ کہ پہلے ہم پھر وہ ساری ہم نے بیک گراؤنڈ کی بات کی, تھوڑا سا انڈیا کا بیچ میں لے آئے, لیکن اس کے اندر میں جو بات کہنا چاہ رہا تھا کہ دیکھیں یہ معاہدہ 2-3 سطحوں پر ہوتا ہے. ایک تو سمپل ہوتا ہے کہ امریکہ نے اگر اس ایریا کے اندر, اس ریجن کے اندر آپریٹ کرنا ہے نا, تو ایک ہوتا ہے لاجسٹک سپورٹ ایگریمنٹ, کہ آپ نے لاجسٹکلی جو ہے نا اپنے اتحادی کو اس کی مدد اور اس کی سپورٹ کرنی ہے. اس کے اوپر مطلب ڈرون اڑانے اوپر سے سر, ڈرون اڑانے ہیں, نہیں, یہ تو اٹیک کرنا ہے.
नहीं वो ये लॉजिस्टिक रिपोर्ट में तो सब कुछ आ गया ना सर, एयर स्पेस आ गई नहीं ना। नहीं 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 जी नहीं सर। नहीं नहीं, मुझे जरा थोड़ा सा बताने दें प्लीज। इसके ज़िम्मे में तो प्योर जो है वो लॉजिस्टिक सपोर्ट, फॉर एग्जांपल अगर आप इंडियन ओशन के अंदर ऑपरेट कर रहे हैं और आपको जो है कोई बंदरगाह चाहिए, आपने जो है अपना बेरी बेड़ा जो है उसके लिए कोई पोर्ट जाना चाहिए, आपने जाके उधर कोई रिप्लेनिशमेंट करनी है, वैसे तो अभी उनके पास जगहों की कमी नहीं है, लेकिन या अगर आप शम्सी एयर बेस चाहिए, पाकिस्तान की एग्जैक्टली फैसिलिटीज चाहिए सर, एग्जैक्टली फिर या दूसरा पाकिस्तान ये में कहीं उतारना है, जहाज उतारने हैं उन्होंने सर, ड्रोन फिर फ्लाइट फिर उनको दूसरा उतारनी फिर पड़ जाती है, अपने फिर फिर लॉजिस्टिक दूसरा फैसिलिटीज इस्तेमाल करनी पड़ जाती है। मतलब एग्जैक्टली प्रैक्टिकली आपने सॉवरेनिटी अपनी दे दी है, जो पिछले ये एक 15 चीज साल चल रहा था, जिस वजह से वॉर अगेंस्ट टेरर हुई, जिस वजह से पाकिस्तान के अंदर वॉर विद इन हुई, उस वजह को आपने दोबारा कर दिया है। ऊपर से आप वजीरिस्तान में जाते हैं, पग पहन के बैठते हैं और पगे पहन के कहते हैं हम सबको मार देंगे, किसी से बात नहीं करेंगे, पाकिस्तान से बाहर जर्नैल भिजवाते हैं, और वहां पे आप कहते हैं कि जनाब इमरान खान बड़ा सूफी है, एक्सट्रीमिस्ट रिलीजियस बंदा है, वो कहता है तालिबान से बात करें, और मामा अमेरिका तक तो तालिबान से बात करके वहां से निकला है। तुम बहुत अच्छा बड़े चाचे बन रहे हो, यहाँ पे 70,000 लोग मरवा दिए, आप रोजाना की बुनियाद पर धमाके मजीद करवा रहे हो, एक वॉर अगेंस्ट टेरर दोबारा खड़ी कर रहे हो ताकि तुम लोगों को डॉलर दोबारा मिल सके। तो सर इसको आदिल पाकिस्तान का तो इंटरेस्ट हर तरह से कॉम्प्रोमाइज है ना सर, पर्सनल आदिल इंटरेस्ट जर्नलों के या आसिम मुनीर का, वो नेशनल इंटरेस्ट बन गया दोबारा से। आदिल इसको मैं गुजारिश करूंगा कि अगले 20 मिनट ना सिर्फ 2-3 इसके एलिमेंट से मतलब है, ताकि ये जो हमारी बातचीत हो ये किसी डायरेक्शन में चले। पहली तो हमने इस मुआहदे की बात की, फिर जो है अगर आप बात करना चाहते हैं तो इस ज़ुमरे में जो कि इमरान खान और इस वक्त जो सियासी तौर पे जो बातचीत हो रही है, और फिर आखिर में थोड़ी सी हम ये बात कर लेंगे कि इस वक्त फ़ौज के अंदर और फ़ौज का जो है ना वो एक तो इसमें 10-10 मिनट या 7-8 मिनट की बात कर लेंगे, क्योंकि मैं तकरीबन अनदर अबाउट 25 मिनट्स आपसे इजाज़त लूँगा। जी सर। और ये आज की बड़ी ज़रूरी बात है, क्योंकि इस चीज़ को कैबिनेट ने तो दे हैव पुश्ड इट अंडर द कारपेट कि जी खामोशी से जो है वो हमने इसकी तजदीद कर दी है, और ये इस चीज़ को हाईलाइट करना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि ये गंदे लोग हैं, ये क्रिमिनल्स हैं जिनके साथ तजदीद हुई है। इसके अंदर अमेरिकन अवाम को भी पता होना चाहिए, पाकिस्तानी अवाम को भी पता होना चाहिए कि ये जो इत्तेहाद इल्हाक जो है ना, ये किसी मौसर तरफ नहीं जाएगा, क्योंकि इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड अभी आपको पिछले 10-20 सालों में जिसकी वजह से अमेरिका को बहुत नुकसान हुआ है, जिसकी वजह से अमेरिकन अवाम को नुकसान हुआ है, जिसकी वजह से पाकिस्तानी अवाम को तो बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, ठीक है ना? तो इस नुकसान ज़दा फार्मूले के ऊपर, इस डिस्ट्रक्टिव फार्मूले के ऊपर आपने दोबारा जो है एक किला तामीर करना शुरू किया है, तो ये एक इसका पहलू है। यहाँ पर इसको ना फिर आगे मज़ीद 1-2 और प्रोग्राम में चलाएँगे, क्योंकि ये बड़ी डीप बात है। लेकिन मैं इसमें जो हाइलाइट करना चाहूँगा कि नाउ ये तो अमेरिकन साइड पे आ गए ना, इस वक़्त अमेरिका में सबसे ज़्यादा एंटी, सबसे ज़्यादा तज़ब्बुब, सबसे ज़्यादा फ़िक्र जो थिंक टैंक्स हैं, जो डीप स्टेट है, जो अमेरिका के इंटरेस्ट को देख रही है, अवाम तो छोड़ें, अमेरिकन्स को कोई मसला नहीं है चाइनीज़ के साथ, ठीक है ना? लेकिन जो ये सारे इदारे हैं जो कि बिल्कुल एक इंस्टीट्यूशनलाइज़ तरीके से अमेरिका की सिक्योरिटी देखते हैं, वो चाइना से बहुत ज़्यादा ख़ाइफ़ हैं। दे आर नॉट, ये सारी चीज़ जो हो रही है, ये किस सिलसिले में हो रही है? ये इस सिलसिले में हो रही है कि अमेरिका को आप रोक तो नहीं सॉरी चाइना को आप रोक तो नहीं सकते, लेकिन चाइना के साथ एट द एंड ऑफ द डे अगर आपने बैठना है और उसके साथ आपने कोई याल्टा की तरह का, जिस तरह पोस्ट इसके वर्ल्ड वॉर के आपने रशिया के साथ एक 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 मुआहिदा किया था, जिसके अंदर आपने एक बाइपोलर वर्ल्ड बनाई थी, वार्सा पैक्ट के अलहदा बनाए थे, नेटो के अलहदा बनाए थे, और आमने सामने खड़े होकर अगले 50 साल आपने दुनिया चलाई थी। तो ये चाहते हैं कि इस वक्त चाइना को इतना कंटेन किया जाए कि चाइना किसी दूसरे मुल्क के साथ मिलकर पूरा अमेरिका के इंटरेस्ट को और उसकी सिक्योरिटी को हड़प ना कर जाए, ठीक है जी? तो इसके अंदर मतलब जब टेबल पे बैठे गिव एंड टेक की बारी आए कि रशिया और राइट यूएसएसआर और अमेरिका यूएसए की तरह राइट चाइना और यूएसए बैठे, कि किसको आयरन कर्टन राइट कहां से कहां जाएगा, तो राइट उसमें उस टेबल पे स्टेक्स ज्यादा अमेरिका के पास हो, मतलब सर ये बात राइट आप कहना और चाह अगर रहे हैं। ज़्यादा नहीं हो तो कम से कम इतने हो कि अमेरिका की जो सिक्योरिटी है
اور امریکہ کے جو انٹرنیشنل گلوبل انٹرسٹ ہیں وہ بالکل ہی جیپرڈائز نہیں ہو جائیں, ٹھیک ہے نا. تو اس کے لیے انہوں نے بڑی تیاری کر لی ہے. اس کے اندر یہ جو میں نے ابھی بات کی, ان کا سب سے بڑا اتحادی جو ابھر کے سامنے آیا وہ انڈیا ہے, ٹھیک ہے جی. پاکستان کا اس وقت سب سے بڑا ڈائلیما یہ ہے کہ اس کی جو لیڈرشپ ہے وہ کرمنلز کے اوپر یعنی مشتمل ہے, ٹھیک ہے جی. یہ تو ایک بالکل صاف بات ہے. اور جو And the چیز criminals include the army chief as well, sir. 100% دیکھیں نا. And his group of military junta, the اچھا, generals. why I say this is کہ he has broken so many structures. He has broken the checks and balances of the society. مطلب پاکستان کو ایک ڈرٹی ہیری کے حوالے کرنا جو ہے نا, وہ اٹ از مطلب ہے کرمنل ایکٹ. اس سے بڑا کیا کرمنل ایکٹ ہوگا یار, ٹھیک ہے نا. تو واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے از کہ جو یہ بالکل ہی زومبیز جس کو میں کہتا ہوں, یا یہ سمم بکمن, یہ جو لیفٹیننٹ جنرلز بیٹھے ہیں بڑے بڑے, یہ وار کورس نے مروایا پاکستان کو, یہ میں آپ کو بتا دوں, ٹھیک ہے نا. ان کو جو تعلیم دی جاتی ہے وہاں پر, یہ صرف پتہ نہیں کس قسم کی آپریشنل اسٹریٹجی جو ہے نا. میں جب اس طرف جاتا ہوں نا تو ان کو میں ان کی زبان میں سمجھانا چاہتا ہوں, لیکن وہ سوری میں استعمال نہیں کر سکتا, یو نو. تو وہاں پر یہ ان کے دماغ جو ہیں بالکل کھوبے میں, جس طرح اس دن میں نے کہا نا کھوتا کھوبے میں, یہ لوگ اپنے چھوٹے چھوٹے پاؤں کے ساتھ کھوبے میں لا کے کھڑے ہو گئے. ایک طرف یہ ابھی آپ یہ دیکھیں, آپ ڈی جی ایس پی آر کا جو میں نے ذکر کیا, آپ خود لوگ چلے جائیں, سارے لوگ چلے جائیں ایس پی آر کی سائٹ کے اوپر, تو انہوں نے پہلے تصویر لگائی ہے کوٹ پتلون میں کہ جناب یہ سینٹ کام کے ساتھ بیٹھے ہیں, اور ساتھ ہی انہوں نے تصویر اس کی کہ ساتھ جو چائنیز ملٹری ہے اس کو بلا کے تو جی ایچ کیو آڈیٹوریم کے اندر انہوں نے پی ایل اے کی سالگرہ منائی ہے. تو بھائی جی آپ کیا یو آر یو دا ون کہ جس کے پیچھے چائنیز اور امریکنز جو ہیں وہ اتنے زیادہ آپ کو سمجھتے ہیں کہ آپ نے یہ جو بیلنس کریٹ کرنا ہے چائنا اور امریکہ کے درمیان, وہ آپ نے کرنا ہے. آئی ایم میکنگ اے کوالیفائنگ اسٹیٹمنٹ کہ پاکستان کی انہوں نے پوزیشن وہ کر دی ہے جو کہ ایک پروسٹیچیوٹ کی ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. دے ول یوز اٹ ایز اے بارگیننگ چپ. ابھی بارگیننگ چپ امریکہ استعمال کرتا ہے یا چائنا استعمال کرتا ہے, یہ بات سمجھنے کی ہے. اگر ان وار کورس کوالیفائڈ کو اگر یہ چیز سمجھ آ جائے نا تو پھر یہ آگے چلیں گے. آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو معاہدہ کی جو تجدید ہوئی ہے, خیر وہ دوسرے ایلیمنٹس کی طرف تو ہم جا ہی نہیں سکے, یہ تو صرف ہم کیونکہ بات ذرا تھوڑی لمبی ہو گئی. تو اس کے اندر ایک جو ہے وہ سی آئی ایس جس کو بولتے ہیں, کوآپریشن آف انٹرآپریبلٹی اور سیکیورٹی, اس کے اوپر ایک میمورنڈم ہوتا ہے, اور ایک بیسک ایکسچینج اینڈ جو آپ کا جو کمیونیکیشن کا جو سیکیورٹی کا جو ہوتا ہے نا, اس میں آپ کی بیسک ایکسچینج ہوتا ہے آن انٹیلیجنس. اور یہ جیو اسپیشل یعنی کہ یہ سیٹلائٹ سے لے کر اور نیچے تک جو آپ کی کوآپریشن ہوتی ہے انٹیلیجنس گیدرنگ کی, یہ اس زمرے میں آتا ہے. تو یہ جو 3 ایگریمنٹ ہوتے ہیں نا, جب آپ کسی کے ساتھ کرتے ہیں نا, تو پھر آپ یہ نہیں کر سکتے کہ نہ میں آپ کے ساتھ گودی میں اتنا بیٹھا ہوں تو دوسری طرف میں جا کے نا تو چائنا کی گودی میں اس طرح بیٹھ جاؤں گا. نہ دین یو آر کوالیفائنگ یور سیلف کہ آپ کس کی گودی میں بیٹھیں, ٹھیک ہے نا. اور آپ کا وزن ہی, آپ نے اپنا وزن بالکل تہس نہس کر دیا ہے. یہ چیز عاصم منیر آپ سمجھیں کہ ایون جو وہ پہلے والا ایک اسٹوپڈ آدمی مسٹر مشرف بھی یہ گیم کرتا تھا نا, جس کو یہ کہتے تھے ڈبل گیم کر رہا ہے, تو وہ بھی کیا کرتا تھا, وہ پھر عوام کو یوز کرتا تھا. عوام جو ہے وہ کھڑے ہو کے امریکہ کے جھنڈے جلاتی تھی مال روڈ کے اوپر, چیرنگ کراس لاہور میں بڑے بڑے اجتماع ہوتے تھے, بڑے بڑے داڑھیوں والے آتے تھے. ابھی وہ داڑھیوں والا جو کارڈ ہے وہ بھی نہیں چلے گا عاصم منیر. یہ جو تم لوگوں نے یہ ڈرامہ مچایا نا ٹی ٹی پی شی پی پی والا کہ جناب یہ کیونکہ افغانستان کی جو ہے وہ سچویشن چینج ہو گئی ہے. وہاں سے ابھی کوئی یہ نہیں کہے گا کہ ٹی ٹی پی جو ہے افغانستان سے آ رہی ہے. افغانستان میں تو ابھی یا تو مجاہدین ہے اور ان کا جو آپس کا ارینجمنٹ ہے امریکہ کے ساتھ اور ہے, تو تم جو وہ کیا مطلب ہے کہ ڈرامہ مچانے کے چکر میں ہو. سو یہ ایک طرف چائنا کے ساتھ, ایک طرف آپ نے اپنی پوزیشن جو ہے, جو آپ کی اپنی اسٹرینتھ ہے, آپ تو سمجھتے ہیں کہ آپ کی اسٹرینتھ شاید صرف وہ پٹاخے ہیں یا نیوکلیر بامز ہیں. نہ,
آپ کی جو اسٹرینتھ ہے وہ آپ کی اپنی عوام ہے، آپ کی جو اخوت ہے، آپ نے اس کو تہس نہس کیا ہوا ہے۔ آپ خدا را اس بات کو سمجھیں کہ جب آپ پاکستان کو ویک کر دیں گے تو یہ جتنے بھی لوگ آ کے آپ کو ملیں گے یا آپ سمجھیں گے کہ جناب کیک کاٹ رہے ہیں، کبھی آپ یو کے کا کیک کاٹ رہے ہیں، کبھی جو ہے وہ آپ پی ایل اے کا کیک کاٹ رہے ہیں، کبھی آپ جو ہے وہ ادھر امریکنز کے ساتھ مل رہے ہیں، لیکن آپ کی جو حیثیت ہے نا وہ صرف ایک پراسٹیوٹ کے علاوہ کسی، میں تو کہتا ہوں بیچاری پراسٹیوٹ کا بھی کوئی ضمیر ہوگا، ان کا بھی کوئی طور طریقہ ہوتا ہے، پرانے تو لوگ جاتے تھے ان سے زیادہ بذاب سیکھنے کے لیے، ٹھیک ہے نا، آپ نے تو بالکل اس کو ایک عجیب ہی چیز بنا دیا ہے۔ اینی ویز یہ بات اچھا تھی۔ سر، میرا سوال یہاں پہ ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے سر، جی ہم تو اپنا انٹرسٹ دیکھ نہیں رہے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ ہمارے تو جو پرسنل انٹرسٹ ہیں جرنالوں کے وہ نیشنل انٹرسٹ بن گئے ہیں، سیاستدانوں کے رائٹ پرسنل انٹرسٹ جو ہیں وہ نیشنل انٹرسٹ کے طور کے اوپر اسٹریٹجک کمپلشن کا بہانہ بنا کے ہم لیٹ جاتے ہیں نیچے جا کے اپنے پرسنل انٹرسٹ اچیو کرنے کے لیے، اس کو بھول دیں۔ لیکن کیا سر وہ سپر پاورز جو ہیں، امریکہ ہوگی یا چائنا ہو گیا، ان کو نظر نہیں آ رہا کہ پاکستان کی عوام اس پالیسی سے متفق نہیں ہے؟ چائنا اپنی گڈ ول، پاکستان کی عوام میں بہت زیادہ گڈ ول ہے چائنیز کی، مجھے یہاں کوئی چائنیز ملے پاکستان کا نام سن کے بہت خوش ہو جاتے ہیں، چائنا کی ایک گڈ ول ہے، امریکہ کی بھی بہرحال گڈ ول ہے، کیونکہ ہمارا ڈائسپورا، آپ امریکہ بیٹھے ہوئے نا سر، ہمارے بہن بھائی ادھر بیٹھے ہوئے، چائنا میں نہیں بیٹھے ہوئے، دونوں کنٹریز کی اس وقت تک ایک بیلنسڈ گڈ ول پاکستان کی پاپولیشن میں پیپل ٹو چائنا کی پیپل، بہت زیادہ ہے، پیپل ٹو پیپل، چائنا کی پیپل بہت زیادہ ہے، پیپل ٹو امریکہ کی پیپل، تھوڑی بھی ہے، اتنی زیادہ نہیں ہے۔ اب سر پیپل ان ٹو لوگوں پیپل۔ کو کیا پرواہ نہیں ہے یہ پبلک گڈ ول کی مینٹین کرنے کی؟ نہیں جی بالکل نہیں ہے نا، پرواہ ہوتی تو یہ حرکتیں کرتے جو ابھی کر رہے ہیں، بالکل نہیں کرتے۔ تو اس میں جہاں تک ہم اس ڈسکشن نہیں کو لے مطلب کر، آپ کہہ رہے ہیں کہ چائنا کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ اس کی گڈ ول پاکستان پبلک میں ہو یا نہ ہو، اور امریکہ کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ پاکستان میں اینٹی امریکن سینٹیمنٹ پھیلتا ہے تو پھیلتا رہے، بے شک دیکھیں ان کو وہ کوئی پرواہ نہیں ہے، میرا یہ نہیں، سوال ہے سر بیسکلی۔ اچھا اس کا میں جواب اس طرح دوں گا کہ دیکھیں جو یہ گڈ ول کی آپ بات کر رہے ہیں نا، یہ زیادہ پبلک پیپل ٹو پیپل گڈ ول ہے نا، جی جہاں تک کہ تعلق ہے گورنمنٹس کا، وہ تو اپنا انٹرسٹ سیکیور کرنے کے لیے دے یوز ادر میتھڈز اینڈ دے یوز ادر اسٹریٹجیز، ٹھیک ہے جی۔ اور اس وقت اگر یہ ساری چیز جو ہو رہی ہے، کوآپریشن، اتحاد، الائنس، یہ صرف بیرل آف دا گن، مطلب صرف فوجی ٹو فوج ہو رہی ہے، اس کے اندر تو عوام پیسے جائیں گے یہ تو بالکل سیدھی سی بات ہے۔ اور اس کے اندر پاکستان کی جو چپ ہے نا، that would be used only as a bargaining chip. That تو is سر what I'm saying. پاکستان سروائیو کر پائے گا؟ پاکستان ایز اے جغرافیکلی آپ کو لگتا ہے کہ یہ ڈنڈا ڈولی کے ساتھ سروائیو کر پائے گا؟ دیکھیں آپ کی جو گٹ فیلنگ ہے، آپ تو کہتے ہیں کہ کر جائے گا، میں کہتا ہوں کہ نہیں کر سکے گا، کیونکہ آپ نے اس کا جو ہے نا بالکل بخیا ادھیڑ دیا پکڑ کے۔ اس وقت جو کوشچن، میں اس کو نا تھوڑا ذرا ابھی کلوز کروں گا اس اس چیز ٹاپک کو کو۔ سر، کیونکہ آپ کے پاس وقت کم ہے، ڈیوائیڈڈ پاکستان گلوبل پاورز کو زیادہ سوٹ کرتا ہے یا اکٹھا پاکستان سوٹ کرتا ہے گلوبل پاورز کو؟ دیکھیں جو اس وقت کے حالات جس طرح جا رہے ہیں نا، اس وقت ڈیوائیڈڈ پاکستان جو ہے، کیونکہ ہم لوگ ہم پارٹ آف دی کنٹینمنٹ ہیں، ٹھیک ہے جی۔ کنٹینمنٹ کس کی؟ چائنا کی، چائنا کی۔ ٹھیک ہے نا۔ ہم لوگ وی آر ساؤتھ آف دیٹ۔ اس وقت آپ جو گلوبل انفلوئنس کا ایک نقشہ بنا کے دیکھیں گے نا کہ چائنا کا انفلوئنس دنیا کے کس حصے کے اوپر ہے اور امریکہ کا انفلوئنس کس حصے کے اوپر ہے، اور اس کے اندر جو ہے جو باقی ایک ملٹی پولیرٹی جس کو بولتے ہیں، 3-4 بڑے ملک ہیں اور یا بلاکس ہیں، ان کا زور کس طرف ہے، تو آپ کو یہ چیز بڑی آسانی سے سمجھ آ جائے گی کہ پاکستان چاہے جس طرح کی جو اس کا جغرافیائی حیثیت ہے، ٹیریٹوریل جو اس کی یہ بات کرتے ہیں، فوجی ٹیریٹوریل جو اس کی بات لمٹس ہیں، وہ رہیں نہ رہیں، اس سے گلوبل پاورز کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ گلوبل پاورز کو صرف فرق پڑے گا ایک چیز سے کہ یہ ایریا جو ہے یہ ڈی سٹیبلائز ہو جائے۔ ڈی سٹیبلائز 250 ملین جب لوگ ہوں گے نا، تو یہ پیدل چل کے یورپ پہنچ جائیں گے، یہ پیدل چل کے مڈل ایسٹ پہنچ جائیں گے، یہ کشتیوں میں بیٹھ کے میکسیکو سے پیدل چل کے جو ہے نا، یہ اپنا کیا کہتے ہیں امریکہ آ جائیں گے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ جب اتنا ڈی سٹیبلائز ہوگا، ابھی صرف پاکستان کی جو ڈیمولیشن ہے نا،
it has to be done controlled. جس طرح آپ نے دیکھا ہے بہت بڑے بڑے اسکائی اسکریپرز کو بھی توڑتے ہیں یہ, اس کی جو ڈیمولیشن ہوتی ہے وہ بڑی طریقے سے ہوتی ہے, وہ پوری کی پوری بلڈنگ جو ہے وہ ایسے بیٹھتی ہے کہ وہ دائیں بائیں اس کا نقصان نہ ہو. تو پاکستان کی جو ڈیمولیشن ہے دیٹ از ٹو بی اسٹرکچر, جس کے اندر یہ میر صادق اور میر جعفر, عاصم منیر, یہ لوگ کیا کر رہے ہیں کہ یہ پاکستان کو اس طرح ڈیمولش کرنا چاہتے ہیں کہ اس کے اندر زیادہ کولیٹرل دنیا کے لیے نہ ہو. اس کے اندر 2-3 چیزیں ہوں گی. ایک تو یہ کہ یہ چھوٹی چھوٹی ریاستیں جو ہیں زرداری پور اور شریف آباد, اور اس کے اندر یہ جو ایک, اور مجھے اس میں کہنے کا کوئی وہ نہیں ہے کہ یہ جو ایک پنجابی آرمی کا جو ہے نا سلسلہ, یہ اچھا یہ let's finish it here. What I was trying to say is and trying to highlight was this new but stupid. I am flabbergasted. I'm shocked. اچھا سنیں میری بات, یہ ہمارے ڈیفینڈرز جو ہیں جو ٹاپ کے اوپر وار کورس پوری دنیا میں پھر کے کر کے یہ پاکستان کے بقیہ, I am sure sir they do not in their minds. اچھا سنیں میری بات, اپنے مائنڈ میں پاکستان کو بچا رہے ہیں, لیکن اصل میں آپ تھرڈ پارٹی سے باہر سے برڈ آئی ویو لیتے ہوئے آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہی حرام زادے پاکستان توڑ رہے ہیں. توڑ بھی کیسے رہے, کون بتائے سر یہ بات, کون سمجھائے یہ بات؟ بتا رہے ہیں نا اپنے مطلب ہے کہ اس کے اوپر بتا رہے ہیں. اچھا میں اس کو یہاں پہ پلیز ختم کروں گا. یہ ہے عاصم منیر ڈاکٹرین, ٹھیک ہے جی, یہ ہے ڈیسیور ڈاکٹرین, یہ ہے ڈی ڈی. یہ اس ڈی ڈی کے اوپر پاکستان کا بیڑا غرق کرنے چلیں. اور میں نے یہ کیا بھی تھا کہ جناب یہ جو ہے یہ ایک جو اس کا یہ کس کو ڈیسیو کر رہا ہے, امریکنز کو ڈیسیو کر رہا ہے, چائنیز کو ڈیسیو کر رہا ہے, یا یہ مطلب ایکچولی تو پاکستانیوں کو ڈیسیو کر رہا ہے نا. سو لیٹس ابھی اس ڈی ڈی کے اوپر ڈیسیورز ڈسیپشن کے اوپر ہم آگے بات کریں گے. دوسری بات ہمیں فوراً ابھی کرنی چاہیے کیونکہ یہ کرٹیکل ہے ٹائم کے لحاظ سے, اور وہ ہے عمران خان کے زمرے میں, کیونکہ آپ نے دیکھ لیا وہ جو الیکشن ہوا ہے, اٹ از ٹرننگ آف دی کارنر. آپ نے پوری مشینری استعمال کرنے کے باوجود انٹیلیجنس ایجنسیز, ایڈمنسٹریشن, پولیس, ایون جو آپ نے ادھر ایک بوگس قسم کی جو انٹرم گورنمنٹ وہاں پہ قائم کی ہوئی ہے, اس سب کے باوجود پوری طریقے سے پی ٹی آئی یہ ایک لوکل باڈیز الیکشن جیت گئی, ٹھیک ہے جی. اور اس کو آپ بہت بڑی ایک انڈیکیشن سمجھیں, یہ چھوٹی بات نہیں ہے. آپ دوسری طرف پھر قانون کو دبا رہے ہیں. قانون کو آپ اگر رات کے 12 بجے آپ سپریم کورٹ جیسی عدالت کو کھول سکتے ہیں, تو آپ نے دنوں کی ڈیلے کی ہے تاکہ عمران خان کو اذیت پہنچائی جائے, لوگوں کا مرال جو ہے وہ ختم کیا جائے, لوگوں کی ول توڑی جائے. لیکن بے وقوفوں دیکھو کہ لوگ جو ہیں وہ اٹک جیل کے اوپر کس طرح آئے, لوگ جو ہیں انہوں نے ووٹ کس طرح دیے, پتہ نہیں تم لوگوں کو نظر نہیں آ رہا. جا کے دیکھو کہ سوشل میڈیا کے اوپر اس وقت تمہارے کیا جو ہے وہ بقیے جو ہیں وہ دھڑے جا رہے ہیں اور کس طرح. آخری چیز میں آ جاؤں گا پھر دوبارہ فوراً ہی فوج کے اوپر. اور رات میں ایک اسپیس میں تھا, ابھی ایک ٹرینڈ چل گیا ہے کہ جہاں پر یہ جو ملٹری, دیکھیں آرمی کا سمبل اور ہے اور ملٹری کا سمبل جو ہے نا جے ایس کا, جس میں ٹرائی سروس سمبل ہوتا ہے, جس کے اندر آرمی نیوی ایئر فورس کا جس طرح جے ایس ہیڈ کوارٹر کا وہ ہے فارمیشن سائن, لوگوں نے اس کو اپنے ڈی پیز بنا کے نا تو اس کے اوپر کراس لگانا شروع کر دیا ہے, ریڈ کراس کاٹا, ٹھیک ہے, کہ یہ چیز نہیں چلے گی. اچھا لوگوں کے اندر ایک بہت بڑا کرنٹ ابھی چلنا یہ شروع ہو گیا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات صحیح ہے. ایک سوال ہے یار, یہ جو ہمارے جج یہ جو ٹوپ شوپ پہن کے اور یہ جو گاؤن شاؤن پہن کے آتے ہیں, یہ کہاں کا ڈریس ہے یار؟ یہ کوئی مطلب پنجاب کا ڈریس ہے یا یہ بلوچستان کا ڈریس ہے یا یہ گلگت بلوچستان کا ڈریس ہے؟ یہ کہاں کا ڈریس ہے جو یہ پہن کے آ کے اور پھر کہتے ہیں کہ ہم جسٹس دے رہے ہیں؟ اچھا فوجی جو ہیں, فوجی جب اپنے یہ توشے دان پہنتے ہیں, تو رسالے کا ہے نا, تو تھوڑی سی تکلیف ہوگی, ٹھیک ہے نا. اور یہ بڑی مطلب ہے کہ یہ بٹ you should thank God کہ you are not from an old unit, you are from a regiment which was created after partition. ایسی بات ہے نا,
ऐसी है सर, ऐसी हाँ बात है। शुक्र कर, ठीक है ना। मुझे थोड़ी सी अभी बहुत मरोड़ है कि आई विश के 15 बलूच भी जो है ना वो 47 के बाद खड़ी होती और अंग्रेजों के लिए जाके जो है ये वर्ल्ड वॉर 2 ना लड़ी होती, और मेरा नाना जो है he would have not gone and fought for these people. तो ये चीज इसके ऊपर जो है वो बड़ा चुभता हुआ सवाल है। इस वक्त ये जो ड्रेस पहनते हैं, ये आपने देखा है, ये जो इसको रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल जो है, इसको आप देखें, इसकी लेफ्टिनेंट जनरल की वर्दी देखें और इसकी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की वर्दी देखें, ऐसे लगता है कि ये कोई नेपोलियन है बहुत बड़ा, ठीक है ना। इधर इसने जनाब वो जो एक सैश बांधा हुआ है, फिर उसके बाद वो 3-4 जो हैं वो लोहे के जो हैं वो मेडल लगाए हुए। भाई तूने केड़ा जंग जीती है इन 6 महीने में, जो इतने बड़े बड़े तेरे ऊपर वर्दी के ऊपर वो अजीब किस्म के, बिल्कुल यू लुक लाइक अ ब्लडी जोकर यार, ठीक है ना। लाइक अ पाकिस्तानी ट्रक। सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि आप ये देखें कि जज कौन सी वर्दी पहनते हैं, फौजी कौन सी वर्दी पहनते हैं। वो उस दिन कोई दिखा रहा था, वो अमेरिकन कौंसल जनरल गया किसी जगह के ऊपर, वो जो मोटा सा नहीं है चोटी लगा के इनकी ले रहा है वहाँ पे पाकिस्तान में, वो गया किसी ब्यूरोक्रेटिक फंक्शन के अंदर, सारों ने सूट पहने हुए थे, इसने शलवार कमीज पहनी हुई थी, ठीक है ना। और वहाँ पे तो ये ब्यूरोक्रेट्स जो हैं ये किन की मतलब है वर्दियाँ पहन के बैठे हैं। तो ये सारा निज़ाम जो है ना, दिस हैज़ टू बी चेंज फ्रॉम, और अभी ये मेरे ख्याल में they have to even change this name of Pakistan Army, ठीक है जी। they have to first change it to People's Army, खत्म होगी बात, ठीक है। इसको लिबरेशन का तो कभी नहीं मिलेगा अगर until and unless कोई चीज इनके अंदर पीपल चेंज आर्मी तो तब खत्म होगी, तब नाम होगा जब पीपल के पास पावर होगी, जब पावर आर्मी चीफ के दफ्तर से निकल के, चाहे आर्मी चीफ भाजपा हो, इसके अंदर पावर जब सर अवाम के पास आएगी, जब अवाम के नुमाइंदों के पास हकीकतन आएगी, तब ये पीपल आर्मी बनेगी सर। आसम मुनीर जैसे काबज, पहले बाजवा बगलोल और अब आसम दजाल मुनीर जैसे लोग जब काबज यहाँ पे बैठे होंगे और उसके साथ खसी जर्नैल बैठे होंगे, इसको वैसे शहीद भाई साहब ने मुझे कहा कि मजा बड़ा आता है आपकी कर्नल साहब अकबर साहब से गुफ्तगू सुन के, लेकिन मेरे साथ प्लीज बात करते हुए मौजब रहा करें, और मैं बाकियों से मौजब रहता हूँ। फौजी आपस में इसी तरह बात करते हैं और ये बड़ी पार्लिमानी हमारी लैंग्वेज है, मैं आप लोगों को आवाम को बता रहा हूँ। तो ये आसम दज्जाल मुनीर के और इसके खसी जर्नैल जो है, ये तो पाकिस्तान तोड़े हैं सर, खुद ये इनको नहीं पता ये बात, खुद समझते हैं। लेट मी रैप दिस सेटिंग अप बाय सेइंग वन थिंग, कि ये जो आपके साथ एक इम्बिलिकल कॉर्ड जो है ना, ये जो आप जिस नुत्फे में से निकले हैं, कॉलोनियल नुत्फे में से ये फौज जो निकली है ना, वो आपको तोड़नी पड़ेगी। ये जो बारह बलूची जिस तरह कहते हैं ना, जैकब जोन और फलां ओन और फलां नॉट्स ओन और फलां ये ओन और विक्टोरिया क्रॉस, किंग जॉर्ज विक्टर जोन, द 19th लांसर, एग्जैक्टली लांसर सर बाबर इफ्तिखार ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ, देखो ना, किंग एल्बर्ट है, और केजी वेयर्स 11 कैवलरी, बंगाल टाइगर्स, अमन इंडिया ने खत्म कर दिया यार। तुम लोग अभी बन जाओ पाकिस्तानी मेरे ख्याल में, ये अपने गुलामी का तोक उतार दो अभी, लेट्स मूव फॉरवर्ड। लेकिन नहीं सर, यहाँ पे तो लेटे हुए, नीचे लेटे हुए, वो आजकल सीधे होके नहीं उल्टे होके लेटे हुए कि आ जाओ। वो आजकल वो एक मौसूफ है, वो बड़ी स्लाइडें चला रहे हैं कि जनाब उधर जो है फौज खराब हो गई है जनाब, इतने प्लाटों से और इतने मराद से और इतने से पागलों की तरह। उसको भी चाहिए कि वो ये देखे कि जो डिस्कनेक्ट है ना, देखें, इट इज द कॉन्टेक्स्ट, इट इज कि किस वजह से हम इस गुलामी के अंदर दबे हुए हैं। जब तक आप वो चीज़ नहीं तोड़ेंगे ना, वो भी पता नहीं कौन सी बहुत ही पुरानी यूनिट पंजाब रेजिमेंट से जो है उनका ताल्लुक है, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि जितना भी ये जो आपका एक गलाजत नुमा एक कॉलोनियल जो आपके ऊपर जो ये एक लगातार एक आपके साथ एक वो एम्बिलिकल कॉर्ड ही है कि आप पेट से तो निकल आए, लेकिन आपकी जो वो एम्बिलिकल कॉर्ड उर्दू में क्या कहते हैं यार, बच्चे के साथ जो होती है पैदाइश के वक्त बंधी हुई, वो सर उसको क्या कहते हैं, कॉर्ड को कहते हैं ना, नाड़ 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 नाड़, जो बच्चे के साथ लगी होती है, पैदाइश वाली नाड़ काटते हैं जो चीज़, वो नाड़ इस आर्मी की काटनी पड़ेगी। वो अभी तक नहीं कटी है, ठीक है ना। वो बच्चा जो है शतुंगड़ा जिसको तू कहता है, बाकी सारी चीजें, ये अभी तक जाके ना तो वहां पर उधर सैंडस में जाके कहते हैं कि एज द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द क्वीन, मैं जो है यहाँ पर जो है वो आके तो कैडेट्स को दे रहा हूँ। वो तू उनका रिप्रेजेंटेटिव है या तू पाकिस्तान का है, उसको ये ऑनर समझते हैं।
लानत हो तुम लोगों के ऊपर. तो what I'm trying मतलब to अपनी say, हेरिटेज के ऊपर आपको प्राइड करना पड़ेगा, अपनी exactly, ट्रेडिशन बनानी पड़ेगी, बाहर exactly, गोरे भी आपकी इज्जत करेंगे अगर आप exactly. अपने अपने ग्राउंड पे फर्म खड़े हुए हैं तो ठीक है. हाँ, क्योंकि उधर या तो जाके, आप अगर सर आप अमेरिकन नेशनल हैं तो आपने अमेरिका से वफादारी का हल्फ उठाया है. अगर मैं ब्रिटिश नेशनल होता तो मैंने ब्रिटिश से उठाई. मैं पाकिस्तानी नेशनल हूं अभी तक, लेकिन पाकिस्तानियों ने मेरा सब कुछ ब्लॉक किया हुआ है, तो मजबूरी अभी ये है. तो मैं लेकिन इसके ऊपर ना आपको आदिल इजाजत लॉयल्टी लूंगा. लॉयल्टी टू द मदरलैंड, आप जिस जहां रह रहे हो, जिसने आपको प्रोटेक्शन दिया, लॉयल्टी टू द मदरलैंड है ना वो आप कहते हो फौज में पढ़ाते हो लॉयल्टी टू द कमांड है, आसम मुनीर कमांडर है, और नहीं हो लाला, लॉयल्टी टू द मदरलैंड सुपरसीड्स ऑल अदर लॉयल्टीज. ये तुमने कसम खाई है. तुमने कमांडर को जो से अच्छी एसीआर लेने के लिए उसके उठाने की कसम नहीं खाई है, उसके मुंह में डालने की कसम नहीं खाई है. तुमने पाकिस्तान का दफा करने के लिए मदरलैंड के लिए कसम खाई है. तो बात तो ये है कि अपने वफा का अपना अहद वफा निभाओ फिर. तो आप जितने भी अभी ये पैक्ट करेंगे ना, चाहे आप चाइनीज को बुला के उनके जीएसक्यू ऑडिटोरियम में केक काटें पीएलए के साथ, चाहे आप अमेरिकन के साथ क्वाइटली ये जो है मुआहदे करें, देखें ये सारी चीज़ें जो है अभी आ गई हैं, बिल्कुल रोज़ रोशन की तरह सामने आ गए हैं. और आप जो हैं अपनी गुलामी में, आपकी वो जो आप एज एन इंस्टीट्यूशन पैदा हुए हैं उस कॉलोनियल सेट से, ठीक है ना. तो अभी आपको वो ईस्ट इंडिया कंपनी से अपनी इम्बिलिकल कॉर्ड जो है आपकी, वो अभी आपकी काटनी पड़ेगी. आप खुद तो जो है ना वो डर लग रहा है कि हम काट देंगे तो मर जाएंगे, लेकिन अवाम अभी उसको काट के आपको बिल्कुल जो है ना नहला धुला के, अभी आपके कान में ना अजान देने का वक्त आ गया वैसे, ठीक है ना. जब तक वो नाड़ नहीं आपकी कटेगी इस कॉलोनियल जैन से और कॉलोनियल कॉन्टेक्स्ट से, फ्रॉम टुडे ऑनवर्ड्स इट इज़ माय रिक्वेस्ट, जितने भी फौजी इस वक्त सर्विंग है, एंड आई अपोलोजाइज, आई विश कि मुझे ये फौज में रहते हुए बात करनी चाहिए थी, लेकिन आज मैं ये बात बाशगाफ लफ्ज़ों से कहता हूँ कि खुदा के लिए तुम लोगों की जितनी भी रेजिमेंटल यूनिट हिस्ट्री बुलशिट 47 से पहले की है ना, उसको पढ़ो ज़रूर, लेकिन बतौर एन इबरत, बतौर एन अकूबत. ये जिस तरह तुम लोग अभी को नया ड्रामा दिखाया ना कि जी मैं जिना उसको जो है वो बना दूंगा, एक निशान बना दूंगा. निशान तुम बनाओ अपने कॉलोनियल पास्ट को, उसको बनाओ कि उस वक़्त ये यूनिटें, ये रेजिमेंट्स और उसके अंदर इवन मुसलमान और जो लोकल इंडियंस थे, इन्होंने लोकल इंडियंस के साथ क्या किया, और हम उस पर लानत भेजते हैं अपने झंडों से. ये जो बैटल ऑनर्स हैं अपने ही दिल्ली के और फलां के और इसके केपी के कितने बैटल ऑनर्स यूनिट्स अभी तक लगाए फिर रही हैं यार. कैन यू बिलीव दिस थिंग कि जी मर्दान का तो उसका बाजौड़ का और फलां का, ये अभी तक जो कुछ यूनिटें हैं जो कि मैं आपको निकाल के दूंगा कि जिनके बैटल ऑनर्स के ऊपर इन जगहों के नाम लिखे हुए हैं कि जी हमने जाकर इधर जगह जाके जंग लड़ी है. तो स्टॉप दैट, स्टॉप दैट. एंड आई हैव टू चेक कि ये जो अभी इन्होंने वॉर ऑन टेरर की है, इसके ऊपर भी तो कहीं इन्होंने वो नहीं दिए हैं बैटल ऑनर्स के, जनाब आपने जाके जो है वो स्वात में ऑपरेशन किए हैं या आपने वजीरिस्तान में जाके. नहीं, ये सोचने की बात है ना यार. देखो सोच सोच है. के ये बात आई है ना, दिस इज अ सीरियस नोट. तो इसके ऊपर अगर आपने फौज को चेंज करना है ना, तो फौज को इस तरीके से चेंज करें. वो जो बाकी ये जो सतही चीज़ें हैं कि जी किसको प्लॉट मिल गया और ये क्या इन्होंने वेलफेयर सिस्टम लगा दिया, उसके ऊपर आप जो पीएचडी लिखना शुरू कर दिए ना, स्टॉप दैट बुलशिट. जस्ट टॉक अबाउट कि इस वक्त जो आपका ये जो चढ़ा हुआ है ना एक कॉलोनियल हिसाब किताब, इससे आज़ादी दें. तो बहुत शुक्रिया, दिस वाज वेरी इम्पोर्टेंट कि आज इसके ऊपर बात होती. और आई थिंक आवर मैसेज हैज़ गॉन एंड लेट्स सी इसका क्या लोगों के ऊपर जो है ना वो किस तरह इस चीज़ को लेते हैं. थैंक यू. अजीज़ान मन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके पास हाजिर होंगे. इमरान खान साहब को शाह महमूद कुरैशी साहब कह रहे हैं कि जल्द छूट जाएंगे, उनकी जमानत होनी चाहिए, उनको एक क्लास भी मिलनी चाहिए. ये एक टोटल फजूल मुकदमा है इस वक्त. और जिस जज को इस्तेमाल किया गया है उसकी एक गंदी वीडियो इस वक्त जिसमें गले की दवाई किसी
बेचारी मजलूम लड़की को जो है जबरदस्ती पिला रहा है, वो भी इस वक्त वायरल हुई हुई है सोशल मीडिया के ऊपर, और उसको यूनिवर्सिटी ऑफ हल से भी मार के भगा दिया गया है। अपनी सती सोच से निकल के बढ़ के आगे और अपनी जात के हिसाब से अगर निकल के आप आगे सोचेंगे तो आपको बहुत कुछ नजर आएगा। अपनी जात को छोड़ के अगर आगे निकलेंगे तो आपको मैंने कहा है कि 14 अगस्त को हम 76 इंडिपेंडेंस डे जो मना रहे हैं वो जश्न आजादी नहीं हम मना सकते, या जश्न हसूल आजादी का दिन जरूर मनाया जा सकता है। उसके कर्नल अकबर हुसैन ने भी आपको आइडिया दिया था, लोगों को जो है वो वॉल चॉकिंग वाला आइडिया सबसे ज्यादा पसंद आया है। वॉल चॉकिंग करके आप दीवारों पे आप जो चाहते हैं वो लिख के उसकी तस्वीर जो है वो खींच के अगर आप बताएं, लेकिन उन्हीं दीवारों पे भी जो है वो कीजिएगा जहां पे इलीगल ये काम नहीं है। तो ये पूरे पाकिस्तान में दीवारें जो है इस काम के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, जहाँ पहले से इश्तेहार है वहां पे अगर आप इस्तेमाल जरूर कर सकते हैं। इस चीज को ख्याल रखते हुए आप जरूर जो है इस काम को करें मुख्तलिफ तरीके से। आप हसूल आजादी का दिन जो है वो 14 अगस्त को मनाया जाएगा। इनको होश के नाखून ताकि दिलाए जाएं। पाकिस्तान के तमाम तर लफाफियों के ऊपर, पाकिस्तान के तमाम तर बिके जजों के ऊपर, बिके जर्नलों के ऊपर लानत भेजते हुए हसूल आजादी का दिन 14 अगस्त आप मनाएं, और इस बात को उनको बावर कराएं कि आप लोगों को हकीकत मालूम है, आप जानते हैं कि किस तरह पाकिस्तान को तोड़ने की साजिश की जा रही है, और आप बड़े अच्छे तरीके से इल्म रखते हैं कि कौन हक और सच के ऊपर खड़ा हुआ है। पाकिस्तान का बकाऊ मीडिया आखिरी चैनल बोल रह गया था, वो भी बिक गया। सारे चोर डकैत इकट्ठे जो हक सच बोलता है उसके खिलाफ प्रोपेगेंडे कर रहे हैं, आदल राजा फलाना ढींगा, लेकिन फिर भी आप इस वक्त हजारों की तादाद में मेरा यूट्यूब बंद करने के बावजूद भी अगर बैठ के यहाँ पे सुन रहे हैं, तो इसका मतलब है कि लोग शऊर रखते हैं, और वो शऊर लोगों का जो शऊर का जिन जो बोतल से निकाल दी है वो क्रेडिट इमरान खान को जाता है। लेकिन यहाँ पे बहुत सी चीजें जैसे दिखती हैं वैसे है नहीं। बिलखसूस मीडिया से मैं बात करते हुए ये कहता हूँ, बहुत से लोग बहुत सी बातें करते हैं, वकला हजरात भी और आम सिविल सोसाइटी भी बहुत तरीके से डिवाइडेड है, खास तौर के ऊपर जो सोशल मीडिया में भी इन्फ्लुएंसर का किरदार लोग अदा करते हैं वो दोगला किरदार अदा कर रहे हैं। यहाँ पे दोनों तरफ खेलने की कोशिश कर रहे हैं। आपको अच्छा तरीके से पता है, बुजुर्गों ने कहा है कि दो किश्तियों का सवार कभी भी मंजिल पे नहीं पहुंचता। अपनी किश्ती जो है उसको चूज कर लें और उसी के ऊपर रहें तो बहुत बेहतर है। अज़ीज़ान मैंने अपना ख्याल रखिए, इंशाल्लाह बहुत जल्द आप लोगों से दोबारा मुलाकात होती है। फी अमान अल्लाह। मेजर आदिल राजा साइनिंग आउट।